अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं नाम दुरानी आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं सच का साथ। उम्मीद करता हूँ तमाम देखने वाले और सुनने वाले बखैर वाफ़ियत होंगे और अल्लाह ताला की नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। चंद दिन कबल रावलपिंडी के अंदर एक खौफनाक ख़बर को ब्रेक किया गया कि रावलपिंडी के एक बड़े हस्पताल जो कि होली फैमिली के नाम से मशहूर है, उसकी एक लेडी डॉक्टर को खून पीते हुए पाया गया। ये खौफनाक ख़बर जंगल की आग की तरह फैली और उसकी खौफनाक सी तस्वीर को लगाकर व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर किया जाता रहा। अखबारात में उसकी तस्वीर आई और यहाँ तक कि प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और वेब चैनल्स के ऊपर ये ख़बर चलने लगी। ये ख़बर इंतहाई खौफनाक थी और इसके चंद दिन के बाद जो इसके हक़ाइक़ सामने आए वो इससे कई गुना ज़्यादा खौफनाक थे। वो हक़ाइक़ क्या हैं, उस हवाले से मैं इस वीडियो में गुफ्तगू करूँगा। आगाज़ में आपसे दरख्वास्त है कि मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपका और मेरा ये राब्ता और ताल्लुक़ बरकरार रह सके। कहा जाता है कि किसी झूठ को इतना फैलाओ कि वो सच समझा जाने लगे। ग़ालिबन मुल्क पाकिस्तान के अंदर तीसरे नंबर पर शुमार होने वाला सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज और रावलपिंडी का बड़ा हॉस्पिटल होली फैमिली, यहाँ से ख़बर ब्रेक हुई कि लेडी डॉक्टर युसरा उसको खून पीते हुए पकड़ा गया है। ये ख़बर ब्रेक होने की देर थी, फिर हर किसी ने अपने तबसरे शुरू कर दिए, जितने मुंह उतनी बातें, वो हिसाब शुरू हो गया। किसी ने कहा कि उसने कैनोला खून पिया है, किसी ने कहा कि इसने 7,000 कुछ बोतलें लेबार्ट्री में से खून पिया है, किसी ने कहा कि इसने बाहर से खून मंगवा कर पिया है। यानी ये ख़बर जिस तरह जी चाहा उसने उसको उसी तरह फैलाया। और अफसोस इस बात का है कि जिस सहाफ़ी ने यह ख़बर ब्रेक की है वो एक इंतहाई ज़िम्मेदार सहाफ़ी है। यानी एक ज़िम्मेदार सहाफ़ी ने इंतहाई गैर ज़िम्मेदार ख़बर को लीक किया है। इसके बाद जब उस लेडी डॉक्टर के साथ गुफ्तगू का सिलसिला शुरू हुआ, लोगों ने जाना शुरू किया और हमारे एक अज़ीज़ भी, जानने वाले भी उनके पास गए। जब उन्होंने आकर बताया कि उस लेडी डॉक्टर की हालत यह है कि वो बोलने के काबिल नहीं है और उसके वालिदैन वो भी वेल एजुकेटेड हैं, वो लेडी डॉक्टर युसरा वो भी वेल एजुकेटेड है और वो वालिदैन की इकलौती बेटी है। माँ बाप ने सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी उसके ऊपर लगाकर उसको डॉक्टर बनाया। जब उस बच्ची का कैरियर बनना शुरू हुआ तो उसको एक झूठी ख़बर बनाकर उसको बदनाम किया गया, उसका कैरियर तबाह कर दिया गया, उसकी जॉब तक ख़त्म कर दी गई। उससे पूछा गया कि आया आपकी किसी के साथ दुश्मनी थी, या फिर होता है जहाँ पे कई लोग इकट्ठे रहते हैं वहाँ पर अनबन हो जाती है, तू मैं हो जाती है। तो उस डॉक्टर का कहना था कि कई बार ऐसा हुआ कि यानी हमें बहुत ज़्यादा ड्यूटी करनी पड़ती, 36 घंटे हमें ड्यूटी करनी पड़ जाती थी और ज़ाहिर इंसान है, थकावट में कई बार ऐसा होता था कि हल्की सी तकरार हो जाती थी। और उसका कहना है कि मुझे नहीं मालूम था कि छोटी सी तकरार को इतना बड़ा इशू बनाया जाएगा। फिर वहाँ पर उन्होंने एक सहाफ़ी को हायर किया और उसकी खौफनाक सी तस्वीर निकाल कर उसको वायरल किया गया और ये मशहूर किया गया कि ये डॉक्टर खून पीते हुए पाई गई है। अफसोस का मकाम है कि माँ बाप इतनी मेहनत करके बच्ची को पढ़ाते हैं और एक इतनी आला तालीम और इतना आला उसको जो शोबा है उसके साथ उसको मुंसलिक करते हैं। जब वो बच्ची उसके साथ जुड़ जाती है, साल के करीब उसने वहाँ पर जॉब की और जब वो कामयाबियों की तरफ गामज़न थी तो उसको उसके रास्ते में रोड़े अटका कर उसको उसका रास्ता काट दिया गया। एक तरफ कहा जाता है कि ये जो सहाफ़त है ये पैगम्बराना शोबा है, लेकिन अफसोस के साथ कि अगर आप इसको पैगम्बराना शोबे से पैगम्बरों के साथ तशबीह देते हैं तो कम से कम बात की तो तहकीक करनी ज़रूरी है। बग़ैर तहकीक के बात को फैलाकर अगले की ज़िंदगी बर्बाद कर दी गई, अगले का कैरियर तबाह कर दिया गया और उसके माँ बाप, भले वो ख़बर झूठी निकली, अस्पताल की इंतज़ामिया ने तहकीकात करवाई, कमेटी बैठी और उस सहाफ़ी ने जिस शख्स के ज़रिए ख़बर लीक की थी उसको भी बुलाया गया, लेकिन कमेटी के सामने वो बंदा पेश नहीं हुआ। डॉक्टर युसरा पेश हो गई लेकिन वो बंदा पेश नहीं हुआ, जिसको देखते हुए अस्पताल इंतज़ामिया ने डॉक्टर युसरा को बेगुनाह करार दिया है। और सुनने में ये भी आ रहा है कि उस सहाफ़ी ने डॉक्टर युसरा के घर जाकर उससे माफ़ी भी मांगी है और इस झूठी ख़बर के वायरल करने पर, लीक करने पर उसने उससे माज़रत भी की है। अब आप मुझे बताएं कि आपके माफ़ी के 2 अल्फाज या आपकी माज़रत या आपकी ख़बर की तरदीद कर देना, मुझे बताएं क्या उसका कैरियर उसको वापस दिला सकता है? क्या उसकी खोई हुई इज़्ज़त उसको वापस दिला सकता है? उसकी वालिदा टीचर है और उसकी एक माशरे में इज़्ज़त है, उसका वालिद वेल एजुकेटेड है, वालदा टीचर है, वो बच्ची वेल एजुकेटेड है और माँ बाप ने ज़िंदगी भर कमा कर
اس کو پڑھایا، اس کا خرچہ اٹھایا، اس کو ایک مقام تک پہنچایا، اور آپ نے ایک سیکنڈ میں بغیر تحقیق کیے، بغیر تصدیق کیے، آپ نے خبر لگا کر انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کر کے آپ نے اس کا سارا کیریئر ایک سیکنڈ میں واپس زمین پر دے مارا۔ یعنی وہ بچی آسمان کی بلندیوں کو چھونا چاہتی تھی، اس کی تعلیم اتنی تھی کہ وہ آگے پڑھتی، آگے بڑھتی تو وہ اچھے مقام پر پہنچ جاتی، ایک بڑی ڈاکٹر بن جاتی، لیکن آپ کی غیر ذمہ دار خبر نے اس کو ایک سیکنڈ میں زمین بوس کر دیا۔ اب حالت یہ ہے کہ بھلے خبر جھوٹی ہے لیکن وہ بیچاری کسی کے منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے، کسی کے سامنے بیٹھ کر وہ اپنی صفائی پیش نہیں کر سکتی، کسی کو یہ نہیں کہہ سکتی کہ یہ خبر جھوٹی ہے۔ جس نے بھی اسے انٹرویو کیا ہے، یقین مانے اس بچی نے 2 سے 3 الفاظ سے زیادہ کچھ نہیں کہے، اس بچی کی ہمت ٹوٹی ہوئی ہے۔ تو مجھے بتائیں اس بچی کا قصور کیا تھا؟ کیا جہاں پر کئی سارے افراد رہتے ہوں وہاں کی تو میں کا اگر آپس میں ہو جائے تو اس کا جرم یہ ہے کہ آپ اس کو اس طرح ذلیل و رسوا کریں، اس طرح آپ اس کا کیریئر تباہ کر دیں، اس کے ماں باپ کی خواہشات کو دبا دیں، اس بچی نے جو پلان بنائے ہوئے تھے اس کو آپ تباہ کر دیں۔ افسوس اس بات کا ہے کہ ایک طرف ہم صحافی اس صحافت کو پیغمبرانہ شعبہ تسلیم کرتے ہیں، ان کے ساتھ تشبیہ دیتے ہیں، لیکن جب ہم خبر لگانے پہ آ جائیں تو ہم بغیر تصدیق کی خبر لگاتے ہیں تو اگلے کا ہم ستیہ ناش کر دیتے ہیں۔ اس خبر سے ہو سکتا ہے وہ لڑکی خودکشی کر لیتی، زہر کھا لیتی، اپنے آپ کو مار دیتی، یا پھر اس طرح کی کئی خبریں ایسی ہوتی ہیں جس سے گھروں کے ٹوٹنے کی نوبت آ جاتی ہے، قتل کی نوبت آ جاتی ہے، گھر ٹوٹ جاتے ہیں، رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ تو آپ نے تو اس بچی کو اس معاشرے کے اندر منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ اب وہ جہاں بھی جائے گی، بھلے خبر جھوٹی تھی، پورے ملک میں یہ بات پھیل چکی ہے کہ خبر جھوٹی ہے، لیکن آپ مجھے بتائیں کہ وہ کس منہ سے باہر جائے گی؟ ایک انتہائی ذمہ دار آدمی وہ اتنی غیر ذمہ دار حرکت کیسے کر سکتا ہے؟ یا تو پھر یہ ہو سکتا ہے کہ اس صحافی کو بدنام کرنے کے لیے ایک جھوٹا سورس پیدا کیا گیا اور اس سورس کا کنٹیکٹ کیا گیا اس صحافی کے ساتھ، اور اس پوری پلاننگ کے ساتھ اس صحافی کو بدنام کیا گیا۔ بظاہر تو یہ لڑکی بھی بدنام ہوئی، ڈاکٹر یسریٰ بھی بدنام ہوئی، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس صحافی کو خراب کرنے کے لیے، اس کو معاشرے میں گرانے کے لیے، کیونکہ اس صحافی بھی یعنی اچھا کام کر رہا ہے، شاید اس کو گرانے کے لیے یہ ایک جھوٹی خبر پہلے سے ترتیب دی گئی اور اس کو بدنام کرنے کے لیے اس کے ذریعے اس خبر کو لیک کیا گیا ہو۔ بہرحال جو بھی تھا، لیکن اس بچی کا مستقبل تباہ ہوا ہے۔ اس کے ماں باپ نے زندگی بھر کما کر اپنی جمع پونجی لگا کر اس بچی کو ڈاکٹر بنایا اور اس کو ایک اچھے مقام تک پہنچایا، اور اس بچی نے ابھی فیلڈ میں قدم ہی رکھا تھا کہ ایک دم سے جھوٹی خبر، جھوٹا الزام لگا کر اس کو یعنی اس کی ساری خواہشات کو توڑ دیا گیا، اس کے راستے کو کاٹ دیا گیا، اور جس منزل کی طرف وہ بڑھ رہی تھی اس منزل کے راستے میں ایک بہت بڑی دیوار حائل کر دی۔ اب اس کو اپنی صفائی پیش کرتے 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 نہ جانے کتنے سال لگ جائیں گے، پھر نہ جانے اس بچی کا کیا کیریئر ہوگا، کیا مستقبل ہوگا۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ صحافی ہونے کے ناطے بغیر تصدیق کی خبر لگائی گئی اور اس بچی کا کیریئر تباہ کیا گیا۔ اور میں تف بھیجتا ہوں، لعنت بھیجتا ہوں ان لوگوں کے اوپر جنہوں نے ہلکی سی تکرار کو اتنا بڑا ایشو بنا کر، اتنا بڑا جھوٹا الزام لگا کر اس بچی کو خراب کیا۔ اور ایک بات آپ کو بتاتا چلوں، ہمارے معاشرے کے اندر جو بندہ صحیح ہو، صحیح چل رہا ہو، اس کو آگے چلنے نہیں دیا جاتا، اس کے راستے میں کانٹے بچھائے جاتے ہیں، اس کے راستے میں روڑے اٹکائے جاتے ہیں، اور ڈاکٹر یسریٰ بھی اسی کا شکار ہوئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ اس بچی کا مستقبل بہتر بنائے، اور جو لوگ یعنی اس کے خلاف کام کر رہے ہیں، جن لوگوں نے یہ خبر لیک کروائی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے۔ اگر ہدایت ان کے مقدر میں نہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو ان کی زندگیوں میں اس کا بدلہ اور اجر دکھا دے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ اس بچی کا مستقبل اور جو نقصان ہو اللہ تعالیٰ اس کی تلافی فرمائے۔ اور آخر میں اپنے صحافی بھائیوں سے درخواست ہے کہ خدا کے لیے خبر جب آپ نے لگانی ہے تو اگر یعنی 5 منٹ لیٹ ہو گئے تو کیا ہوا، تصدیق کرتے کرتے آپ 2 منٹ 3 منٹ اگر آپ کے لگ جاتے ہیں، اور اس تصدیق کے دوران آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ خبر جھوٹی ہے، کسی کا مستقبل تباہ ہو رہا ہے، تو اگر آپ کی تصدیق سے کسی کی زندگی بچ جاتی ہے، مستقبل بچ جاتا ہے، تو کیا یہ اچھا نہیں ہے کہ جہاں خبر ملی ٹھک آپ نے آگے وائرل کر دی؟ تو یہ جو واٹس ایپ گروپ ہیں یہ بھی ایک قسم کا فتنہ ہی ہے کہ بغیر تصدیق کے سب سے پہلے تو واٹس ایپ گروپ میں ڈالنا ہے، اس کے بعد اگلی کارروائی دیکھی جائے گی، تصدیق کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی۔ لیکن بہرحال غیر ذمہ دار حرکت کی گئی ہے، غیر ذمہ دار حرکت کی وجہ سے اس بچی کا مستقبل تباہ ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ اس بچی کا مستقبل روشن فرمائے،
اور جن لوگوں نے اس خبر کے پیچھے جو لوگ شامل ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نمٹ لیں اور ان کو ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ سبق دے دیں، تاکہ وہ زندگی میں دوبارہ کسی کی زندگی کے ساتھ نہ کھیل سکیں اور ان کو دیکھ کر لوگ عبرت حاصل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔